हॉट इशू डिप्लोमेसी या जंग फैसला कुन लम्हा इसलिए कि ईरान ने नई तजावीज़ पाकिस्तान को भिजवाई हैं, जो पाकिस्तान ने अमेरिका को भिजवा दी हैं। और ये जंग बंदी इस वक्त है अमेरिका और ईरान के दरमियान, और उसमें जो मीडिएशन पाकिस्तान करवा रहा है उसमें ये उस तनाज़ुर में ये नई तजावीज़ आई हैं। दो बड़े अहम इश्यूज़ हैं, बहुत सारे हैं, लेकिन जो सबसे दो अहम हैं वो आबने हुर्मुज़ का खुलना है और इसके साथ साथ जो ईरान का न्यूक्लियर प्रोग्राम है उसके बारे में अभी तक दोनों ममालिक के दरमियान इत्तेफाक नहीं हुआ। जो नई तजावीज़ आई हैं वो पुरानी से फ़र्क क्या है, इसके बारे में अभी तक बहुत ज़्यादा इतलात नहीं आई, लेकिन ईरानियन न्यूज़ एजेंसी ने भी कंफर्म कर दिया नई तजावीज़ के बारे में, और अमेरिका से भी कंफर्मेशन आ गई है। हमें ज्वाइन किया है अवैस सलीम ने ह्यूस्टन से, जो माहिर हैं बैनुल अक़वामी अमूर के। अवैस साहब अस्सलाम वालेकुम एंड खुश आमदीद। जी वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि 60 दिन की डेडलाइन है जो अमरीकी सदर कांग्रेस की मंजूरी के बगैर कोई जंग जारी रख सकता है, उसकी डेडलाइन आ चुकी है। इस तनाज़ुर में ये बताइएगा कि ये जो नई तजावीज़ आई हैं ईरान की तरफ से, क्या अमरीका इन पे एग्री करेगा या आपके ख्याल में ये स्टेलमेट अभी जारी रहेगा? अब्सार साहब, देखिए बात ये है कि ये जो 60 दिन की डेडलाइन है ये अमरीकी कांग्रेस ने अमरीकी आइन के तहत लगा रखी है सदर की जो जंग करने की पावर्स हैं उनको कर्टेल करने के लिए। लेकिन हमने देखा है कि सदर ट्रंप और उनकी टीम बार बार इसको बाईपास करने की कोशिश करते हैं, न सिर्फ जंग के मामले में बल्कि दीगर मामलात में भी। अभी इसमें भी आज ये डेडलाइन ख़त्म हो रही है, लेकिन जो पीट हेग्सेथ हैं, जो पेंटागन के सेक्रेटरी हैं, सेक्रेटरी ऑफ वॉर भी कहलाते हैं, वो ये कह रहे हैं कि जी क्योंकि सीज फायर हो चुका है इसलिए सीज फायर के दिन जो हैं वो इस डेडलाइन में नहीं गिने जाएंगे। सो ऐसे ही लगता है कि वो फिलहाल कांग्रेस में नहीं जाएंगे और फुट ड्रैगिंग करेंगे, क्योंकि कांग्रेस में ऑलरेडी एक सेंटिमेंट है इस जंग के खिलाफ। अभी कल ही चौथी दफा जो डेमोक्रेट्स हैं उन्होंने एक वोटिंग करवाई है सेनेट के अंदर, जिसमें उन्होंने सदर की जो जंग की पावर्स हैं उनको ख़त्म करने, उसको कर्टेल करने के लिए वोटिंग करवाई है। अगरचे वो कामयाब नहीं हो सकी और रिपब्लिकन वो जीत गए, लेकिन दो रिपब्लिकन ऐसे थे, रैंड पॉल और सूजन कॉलिंस, जिन्होंने पहली दफा जब से ये जंग शुरू हुई है अपनी पार्टी के खिलाफ वोट दिया। और इसको ये समझा जा रहा है कि ये एक शाखसाना है, वो पब्लिक सेंटिमेंट जो अमेरिका के अंदर है, जो अब रिप्रेजेंटेटिव्स को भी फेस करने में आ रहा है। और उनको ये लग रहा है कि वस्त मुद्दती इंतखाबात में जब वो अपने इलेक्टरेट के सामने जाएंगे तो शायद वो इस जंग को डिफेंड नहीं कर सकते, क्योंकि हाल ही में जितने सर्वेज हुए हैं, अभी एक रीसेंट सर्वे आया है जिसमें सिर्फ 30% जो अमरीकी वोटर है उसने ये कहा है कि उन्हें सदर ट्रंप की जो जंगी हिकमत अमली है या माशी हिकमत अमली है उससे इत्तफाक है। 70% यानी 2/3 से ज्यादा लोगों ने इसको मुस्तरद किया है। सो यही एक चीज है जो बार बार ऐसे लगता है कि सामने आ रही है, और वाहिद एक तरजीह रह गई है अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन की, जिसकी वजह से वो मजबूर होते हैं कि इस मामले का कोई हल निकाला जाए और कोई ट्रॉफी अवाम के सामने रखी जाए। अब ये जो नई तजावीज़ आई हैं इनके मुतल्लिक हम अंदाज़ा तो लगा सकते हैं, क्योंकि कोई तफसील उस तरह से सामने नहीं रखी गई, लेकिन सभी जानते हैं कि दो जो स्टिकिंग पॉइंट्स हैं, पहले भी जो एक दौर हुआ और फिर दूसरा दौर जो नहीं हो सका, उसमें एक तो लबनान और ईरान का मामला इकट्ठा या अलग-अलग था। ईरान ये चाहता है कि लबनान में भी जंग बंदी हो और लबनान का मामला उनके साथ जोड़ कर देखा जाए, क्योंकि वो उनके इत्तेहादी हैं। लेकिन हमने देखा है कि इसराइल ने मुसलसल बमबारी जारी रखी है सीज फायर के ऐलान के बावजूद लबनान में। दूसरा मामला जो है वो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ का है, जिसकी वजह से ये जो माशी एक शहरक है अमेरिका की और पूरी दुनिया की, वो ईरान के हाथ में आई हुई है। और ये वाहिद एक ऐसा पॉइंट है जिसकी वजह से वो अगर झुका नहीं सकते तो कम से कम अपने लिए एक अच्छी डील निगोशिएट जरूर कर सकते हैं। लेकिन अमेरिका ये चाहता है, और बार बार हमने देखा आज सुबह के जो कमेंट्स हैं सदर ट्रंप के, उसमें भी उन्होंने ये डिक्लेयर किया है कि जी जंग तो हम पहले ही जीत चुके हैं, और कोई आधी दर्जन दफा वो इस तरह के ऐलान कर चुके हैं। लेकिन
ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم یہ جنگ ذرا زیادہ مارجن سے جیتیں. یعنی وہ جو دعوے ہیں ان کا زمینی حقائق سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب یہ دیکھنا ہوگا کہ ان تجاویز میں ایران اپنی جو پہلی ایک فرم پوزیشن تھی اس سے کتنا پیچھے ہٹا ہے، اور امریکہ کو بھی وہ جو ایک ہائی ہارس پر بیٹھے ہوئے ہیں اس سے نیچے اترنا پڑے گا. کیا وہ اس کے لیے تیار ہوں گے؟ تبھی مجھے لگتا ہے کہ یہ معاملہ کچھ آگے بڑھ سکے گا. اچھا، آپ نے ابھی جو بات کی ہے سوزن کولن اور رینڈ پال کی، یہ ریپبلکنز تو ہیں لیکن کیا یہ ماگا بھی ہیں، جو ماگا سپورٹرز ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے؟ کیونکہ ماگا سپورٹرز جو ہیں وہ اس جنگ کو ابھی بھی سپورٹ کر رہے تھے، تو کیا یہ ان میں سے ہیں، یہ نان ماگا ہیں؟ دیکھیے، یہ ماگا نہیں ہے. یہ چوتھا دور تھا، چوتھی اچھا. کوشش تھی جب ڈیموکریٹس نے یہ کوشش کی ہے کہ وہ اس جنگ کا خاتمہ کسی طریقے سے قانون سازی کے ذریعے کروائیں. سوزن کالنز نے اس سے پہلے 3 دفعہ ریپبلکن جو حکمت عملی تھی، جو ریپبلکن موقف تھا، اس کے حق میں ووٹ دیا ہے. پہلی دفعہ انہوں نے اس کے خلاف ووٹ دیا ہے. رینڈ پال اس سے پہلے بھی خلاف ووٹ دیتے رہے ہیں. سو اس کو یہ سمجھا جا رہا ہے کہ اوکے. فائنلی اب 2 مہینے کے بعد جو ایک پریشر سامنے آنا شروع ہوا ہے وہ یہ اس کی پہلی انڈیکیشن ہے، اور یہ آگے بڑھے گا. اب صدر ٹرمپ سے جب سوال ہوتا ہے گیس کی قیمتوں کے بارے میں، اب فرٹیلائزرز جو ہیں ان کی سپلائی متاثر ہونے لگی ہے، جس کی وجہ سے یہ سمجھا جا رہا ہے کہ جو اشیاء ضروریہ ہیں، اشیاء خورد و نوش ہیں، ان کی قیمتیں بڑھیں گی. جو اس وقت جو امریکی اکانومسٹ ہیں وہ اس کو ایک سپلٹ سکرین اکانومی قرار دے رہے ہیں، جس میں ایک طرف وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جنگ کے خرچے کی وجہ سے امپورٹس بڑی ہیں، اور جو بڑے بزنسز ہیں مثلا اے آئی ہے، اس قسم کی مینوفیکچرنگ ہے، اس کے اندر تو یقیناً گروتھ نظر آ رہی ہے. لیکن دوسری طرف جو امریکی اکانومی جو عام آدمی کی جیب کو متاثر کرتی ہے وہ صرف 2% کی شرح سے مارچ سے جو جنوری سے مارچ کا کوارٹر ہے اس میں صرف 2% کی شرح سے بڑی ہے، جو اتنی بڑی اکانومی کے لیے بہت سلو گروتھ ہے. پھر جو انفلیشن تھی جو فروری کے اندر جب یہ مارچ شروع ہوئی تو کوئی 2% تھی، وہ 3% سے زیادہ بڑھ چکی ہے. ابھی اپریل کے نمبر نہیں آئے ہیں لیکن کہا جا رہا ہے کہ 4% سے زیادہ انفلیشن ہوگی. عام آدمی کی جو شرح خرید ہے، جو ان کی استطاعت ہے چیزیں خریدنے کی، اس میں نمایاں کمی آئی ہے، اور یہ سرویز ہر جگہ سامنے آ رہے ہیں. تو یہ جو ریپریزنٹیٹو ہیں، چاہے وہ کانگریس میں ہوں یا سینٹ میں ہوں، وہ ان چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور انہیں پتہ ہے کہ صدر ٹرمپ نے تو شاید دوبارہ منتخب نہیں ہونا، لیکن ہم نے دوبارہ ضرور اپنے حلقوں میں جانا ہے اور ری الیکٹ ہونے کی کوشش کرنی ہے. تو یہ ایک، آپ یہ کہہ لیں کہ ایک آپ کو کریکس نظر آئے ہیں جو ابتدائی ہیں، لیکن یہ آگے بڑھتے ہوئے سب کو نظر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن اپنی بڑی اہم بات آپ نے یہ کی ہے کہ یہ میگا نہیں. میگا کے بارے میں اپنے ناظرین کو بتا دوں کہ میک امریکہ گریٹ اگین، یہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے بہت جو سٹرانچ فالوورز ہیں ریپبلکن کے اندر بھی، کچھ لوگ ٹرمپ کے مخالف ہیں اور کچھ ٹرمپ کے حامی ہیں. تو میگا سپورٹرز وہ ہیں جو ٹرمپ کے بہت زیادہ حامی ہیں، ان میں ابھی تک یہ کریک نہیں آیا لیکن ریپبلکنز میں آ گیا. دوسری بات، ویسے آپ نے ابھی ذکر کیا کہ آئینی پابندی ہے 60 روز کی، تو آئینی پابندی دوسری جنگ عظیم کے بعد کبھی اس آئینی پابندی کی پابندی کی گئی ہے کسی بھی حکومت کی طرف سے، جتنی بھی جنگیں امریکہ نے لڑی ہیں؟ دیکھیے، اس کی وائلیشن تو ہوتی رہی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں ایسا لگ رہا ہے کہ موجودہ ایڈمنسٹریشن کو جو اس پابندی کی وجہ سے جو ان پر بندشیں عائد ہوتی ہیں ان کا سامنا بھی ہے. شاید اسی وجہ سے ابھی تک جو بوٹس آن دا گراؤنڈ ہیں اس کا فیصلہ نہیں ہوا، کیونکہ اگر وہ کریں گے تو اس کے لیے ٹھیک. انہیں کانگریس کی اجازت بھی لینی پڑے گی اور اس خرچ کی منظوری بھی لینی پڑے گی. ابھی اس وقت بھی جو وائٹ ہاؤس کے ترجمان ہیں انہوں نے بیک گراؤنڈ پر صحافیوں کو بتایا ہے کہ ہم ہل کے ساتھ، یعنی کانگریس اور سینٹ کو جوائنٹلی جب ہل کہا جاتا ہے، ہم ان کے ساتھ رابطے میں ہیں اور ان سے بات چیت کر رہے ہیں. سو ایک پوسچرنگ وہ ہے جو وہ پردے کے سامنے کر رہے ہیں، لیکن پردے کے پیچھے کہیں نہ کہیں یہ دباؤ ضرور ہے ان پر، کیونکہ
صدر ٹرمپ کی ٹیم جی جو ہے وہ اس کو اور طرح سے دیکھتی ہے. صدر ٹرمپ کا ظاہر ہے آپ جانتے ہیں کہ ان کا ایک اور پبلک پوزیشن ہے, وہ دعوے بہت زیادہ ٹھیک کرتے ہے, ہیں لیکن وہ اس لیکن سے اتفاق نہیں کرتے. آخر میں صرف یہ بتا دیں کہ یہ جو سچویشن آپ بتا رہے ہیں کانگریس میں اور ہل پہ جو سچویشن ہے اس وقت وہ, اور پھر فیول کی بڑھتی ہوئی پرائسز, پرچیزنگ پاور کم ہوتے ہوئے الیکشن کا یہ سال ہے, آپ کے خیال میں یہ جو نئی تجاویز آئی ہیں ایران کی طرف سے, اس پہ کوئی معاہدہ, کوئی بریک تھرو ہو سکتا ہے امریکہ کے اندر؟ کیا ایسا کوئی پرسیپشن ہے؟ دیکھیے مجھے نہیں لگتا کہ اتنی جلدی کوئی یہ معاہدہ ہوگا, کیونکہ مجھے امریکہ اور ایران دونوں اپنی پوزیشن سے پیچھے ہٹتے نظر نہیں آ رہے, اور اونس اس وقت امریکہ کے اوپر ہے کیونکہ یہ جنگ انہوں نے شروع کی ہے اور انہیں کوئی ایسے سٹیپس لینے ہیں جس سے ایران کا اعتماد بحال ہو. اب آپ دیکھیے کہ ایران بار بار, جب امریکہ اور اسرائیل نے پچھلے سال حملہ کیا ایران پر اور اس کے بعد اس سال جب باقاعدہ جنگ چھیڑ دی, اس سے پہلے تک ایران بار بار یہ کہتا رہا ہے کہ ہمارا جو نیوکلیئر پروگرام ہے وہ سیویلین پرپزز کے لیے ہے, ہمیں نیوکلیئر انریچمنٹ ٹھیک کا ہے. ارادہ نہیں رکھتے. ای اے نے باقاعدہ اس کی تصدیق کی جنگ شروع ہونے سے پہلے, لیکن اس کے باوجود جنگ چھیڑ دی گئی. تو اب جب تک انہیں کوئی باقاعدہ ایشورنسز نہیں ملیں گی, ان کا اعتماد بحال نہیں ہوگا, مجھے نہیں لگتا ٹھیک. کہ وہ اپنی پوزیشن سے پیچھے ہٹیں گے.